صحابی اکھ چھو ناو حضرت قیس بن ثابت بن شماس رضی اللہ تعالی عنہ امس اس اکھ چیز یوز بوزا گو کیا بوزا گو تو اچھا یہ کرمت پنی جائے خیال یہ لکھا گو چھو بوزا اس پت یور کے تھائی کت کرا یہ گسان یہ لکھا گو چھو آسا بوزا اس پت اور تھی کیا کرا کیا جمال پان بوزا اس پت پان پوچھس کرا وہ کی کہتے ہیں مگر یہی کلام چاہتا کرا یہ کرا تھائی جی یوز گسان در خدمتی جناب محمد حضور علی نے دربار اس پت یہ اور دوست باتا یہ اس کرا حضور علی نے کیا تھائی کا تھائی کا یہ تھائی کلام کران کران کو یہ کران امیس کیا چھو امیس نا حضور امیس چھو حضور یہ کیا چھو گوپ موزا خدا اس گوڑ برداش رب کائنات دونی یہ تو چھکرا یہ صحابہ آئی کیا تھائی کلام کہنے دربار جناب محمد یہ تھائی کلام کرن کرن گئی فرماما آیت گئی نادریا یعنی آواز یعنی آیت نزل کر حضرت قیس بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ چھو کیا کرا تھج تھج کلام مگر کم کی باعث یہ چھو بوزا یعنی آیت نازل گئی یہ چھو گری نبرین یارن اللہ یہ چھو گری نبرین یارن یہ چھو حضور علی دربار اس من یانی فرما من گئی کیا دو حضور و فرما حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ غمت چیزو ہمسائی چوئی چکر سکر چوئی روحر یوار دلیل کیا کرس وجہ کیا گوز دنم محمودا سنو چو بیمار کی کیا تقریب کی چون کیا دنم تلا نظر جت مسکیس رضی اللہ عنہ دبریل دب گئی دوہن کر ایچ درواز اچ دگ لگمز آکل تمو پچ درواز بد کرمز حدیث تھج تھج ودا حضرت سعد رضی اللہ عنہ چون نبر کی درواز دستک دیوان ٹھک ٹھک کرا اے سعد بلاوان چی محمد رسول اللہ اے سعد بلاوان چی کائنات پیغمبر علیہ الصلات والسلام دنس دلیل منتا چکل کل درواز بل دلیل منتا چکل کر داری بل چکل لکن منبا کی مکان پر کمر پر کل چکن جابرین یارا چھاڑانا چی محمد رسول Oh,
سکاری کم سو چوانا آیت گئی نازل ایمانن والو ونی آواز مکریو بلد کے تو بست بسمان ایسایت میار گس تو جہنمی نہیں نبی فی نبل تو جنتی ہے تمیز دیو خوش خبری تمہیں حضور فرموی یہ کہیں سے متعلق آیت نازل اللہ یہ کہیں سے خلاف یہ آیت نازل کے نہرگز تمیز دیو خوش خبری سیم البلر یہ نبوت کو سید مقبول آمان چی محمد رسول اللہ حضور فرمو نے آئی قاس رضی اللہ عنہ نبی پاکر فرمو نے چاہیے عمل گئیں خراب بلکہ چچی فرمانا نبی لولا تو جنتی ہے تو جہنمی نہیں ہے تیرم یہ بود نواقی ونا نبی پاکت سبنا درواز مزرون تکو در دربار جناب محمد رسول اللہ درمیان نبی میں انسو ایس نہیں پھدا میں انمال جان ایس نہیں پھدا میں اندب آیت گئی نازل ایمانا نوالو پنی آواز بلند نبی پاک نہیں آواز خد اللہ اکبر کوئی یہ موتو مل حرس نصر کیا ادبی دبی تاس